جس پر جادو ہوا ہو اسے چار خواب اکثر آتے ہیں۔ نمبر ایک، اپنے آپ کو خوفناک اور سنسان جگہوں پر دیکھنا، یعنی ایسے کہ انسان کہیں بھٹک رہا ہے یا راستہ گم ہو گیا ہے۔ نمبر دو، اکثر خواب میں کسی جانور کو اپنے پیچھے لگا دیکھنا، یا حملہ کرتے ہوئے یا مارتے کاٹتے ہوئے دیکھنا۔ نمبر تین، کثرت سے خواب میں گندگی، باتھ روم، گندی چیزیں دیکھنا، گندا پانی یا کالا پانی دیکھنا۔ نمبر چار، بار بار ایسا خواب دیکھنا جس کا تعلق جادو یا جنات سے ہو۔ عام طور پہ کبھی کبھار ایسے خواب نفسیاتی مریضوں کو بھی آتے ہیں، لیکن ایسے خوابوں کا اکثر دیکھنا جادو یا جنات زدہ انسان کی علامت ہوتا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ یہ معاملہ اکثر ہوتا ہے تو پھر آپ کسی ماہر روحانی معالج سے علاج یا تشخیص ضرور کروائیں اور فوراً یہ پڑھائی شروع کر دیں۔ پانی کا ایک گلاس لے، اس پر سورہ فاتحہ 7 مرتبہ، آیت الکرسی 3 مرتبہ، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات 11 مرتبہ، سورہ یونس کی 81 نمبر آیت 21 مرتبہ، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس 3-3 مرتبہ پڑھ کر پانی پی لیا کریں۔ یہ عمل 40 دن تک ہر روز صبح شام لازمی کریں اور نماز کی پابندی ضرور کریں۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔